اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد خوشالی نی ولادت نی مجالس رہسے
અને એ જ રાત્રિએ આપણી પ્રભુપતિની ચૂંટણી રાખવામાં આવેલ છે, યાની કે ઇલેક્શન પ્રેસિડેન્શિયલ રાખવામાં આવેલ છે. સભે પાસે વિનંતી છે કે ઇન્શાઅલ્લાહ જરૂર અહીં હાજરી આપી અને આ ઇલેક્શનમાં તમે ભાગ લેશો, જેથી કરીને આપણે આપણું ગૌરવને આત્યંત્ર કરી શકીએ અને આપણા ઇલેક્શનને આપણે વેલિડેટ કરી શકીએ. સર્વાત પર મોહમ્મદ اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاطمة ہے یہی سب سے بڑا تیرا قصیدہ زہرا، باپ کہتا ہے تجھے ام ابی ہا زہرا، کل ایمان پڑھی ہے تیرے آنچل پہ نماز، کیوں نہ پھر تجھے کعبے کا کعبہ زہرا. لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ، لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ، لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ. لا فتح کے خدا، لا فتح کے خدا کا پتہ فاطمہ، لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ، لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ. انبیاء کے ہے مشکل کشا مرتضیٰ، انبیاء کے ہے مشکل کشا مرتضیٰ، مرتضیٰ کی ہے، مرتضیٰ کی ہے مشکل کشا فاطمہ. لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ، لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ. یہ نہ ہوتی تو کچھ بھی نہ ہوتا کہیں، یہ نہ ہوتی تو کچھ بھی نہ ہوتا کہیں. ان کا مطلب ہے کیا فاطمہ فاطمہ، لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ، لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ. تیری فیضا کی دہلیز سے مانگ کر، تیری فیضا کی دہلیز سے مانگ کر، معجزے لے گئے، معجزے لے گئے انبیاء فاطمہ. لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ، لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ. قبر معصوم قم دکھا دی مجھے، قبر معصوم قم دکھا دی مجھے، حق سے پوچھا جو تیرا پتا فاطمہ. لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ، لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ. جب بھی معراج کی دل میں خواہش ہوئی، جب بھی معراج کی دل میں خواہش ہوئی، تیرے گھر آ گئے، تیرے گھر آ گئے مصطفیٰ فاطمہ. لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ.
ليلة القدر کا ترجمہ فاطمہ. غاصبوں پہ جو لعنت نہیں بھیجتا, غاصبوں پہ جو لعنت نہیں بھیجتا, ایسا بیٹا ہے کس کام کا فاطمہ. لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ, لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ. تم بھی پردے میں تھی کچھ تو واضح کرو, تم بھی پردے میں تھی کچھ تو واضح کرو, اور معراج میں, اور معراج میں کیا ہوا